अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं। आज मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ अपनी किचन की आज मैं डीप क्लीनिंग कर रही हूँ, जो मैं 2-3 मंथ में ज़रूर करती हूँ और ये मैं आप लोगों से शेयर करती रहूँगी और साथ साथ एक टॉपिक पर भी बात करूँगी। आज का टॉपिक इंतहाई ज़रूरी है और सब लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकता है। मेरी वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट भी कीजिएगा। तो आ जाते हैं अपने टॉपिक की तरफ और आज का टॉपिक ये है कि एक हाउसवाइफ की बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक जिम्मेदारी ये होती है कि वो अपनी फैमिली के लिए एक प्रॉपर फैमिली टाइम, कलेक्टिव टाइम सेट करें और जिसमें फैमिली के सभी मेंबर्स मौजूद हों और वो एक अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करें। तो इसके लिए सबसे पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि फैमिली टाइम क्या होता है। फैमिली टाइम ये नहीं होता कि आप डिनर करने बाहर चले गए हैं, 1-2 घंटा बाहर लगा कर आए हैं और डिनर किया है, हर एक ने अपनी पसंद की चीज़ें मंगवाई हैं, खाना खाया है और आप आ गए हैं। ये एक फैमिली टाइम नहीं होता। और इसी तरह आप किसी शॉपिंग मॉल में चले गए हैं और वहाँ पर आपने सिर्फ ब्रांड्स का विज़िट किया है, शॉपिंग की है और आप घर आ गए हैं, तो आपने एक फैमिली टाइम स्पेंड किया है। नहीं, ये भी एक फैमिली टाइम नहीं होता। इसी तरह लॉन्ग ड्राइव या आप आउटिंग पे गए हैं, ये भी एक प्रॉपर फैमिली टाइम नहीं हो सकता। और फैमिली टाइम क्या होता है मेरे हिसाब से, तो एक हाउसवाइफ को ये भी चाहिए कि अपने घर की कामों की जिम्मेदारियों के साथ साथ वो ये एक टाइम सेट करें कि जिसमें सभी फैमिली मेम्बर्स मौजूद हों और वो अपने कुछ शेयरिंग करें, कुछ बातें करें, एक दूसरे को टाइम दें। और इसके लिए ज़रूरी है कि आप अगर डेली फैमिली टाइम नहीं निकाल सकते तो एटलीस्ट वीक में एक बार ज़रूर फैमिली टाइम निकालें और एक दूसरे को टाइम दें, एक दूसरे की बातें सुनें। और ये ज़ाहिर है आजकल की काफ़ी बिज़ी लाइफ हो गई है, बच्चे यूनिवर्सिटी स्कूल जा रहे होते हैं और इसी तरह हस्बैंड भी बिज़ी होते हैं जॉब से। बाज़ औक़ात ये होता है ना कि सुबह गए हैं तो रात को 8-9 बजे आए, तो फैमिली टाइम नहीं मिलता। तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि वीक में एटलीस्ट एक बार आप ज़रूर अपना सब फैमिली मेम्बर्स के साथ बैठकर एक अच्छा सा क्वालिटी टाइम एंजॉय करें। और ये एक बहुत ज़रूरी है एक दूसरे को समझने के लिए, एक दूसरे के मसाइल जानने के लिए, एक दूसरे के माइंड में क्या चल रहा है, क्या उनके मसले मसाइल चल रहे हैं, ये हम आसानी से जान सकते हैं। एक बात का हमेशा ख्याल रखें कि जब आप फैमिली के साथ बैठे हुए हैं, आपके सभी बच्चे भी मौजूद हैं, हस्बैंड भी मौजूद हैं, तो आप वहाँ पर बैठकर आपने 3 बातें हरगिज़ नहीं करनी। सबसे पहली बात तो ये कि आपने शिकायतें नहीं करनी, क्योंकि होता है ना कि जब जब भी हमें टाइम मिलता है, सब लोग जमा होते हैं, तो हम एक दूसरे की शिकायत करना शुरू कर देते हैं, इसने ये किया था, उसने ये किया था। जो वाइफ़ होती हैं वो अपने हस्बैंड को बता रही होती हैं, आज बच्चों ने यूँ किया, ये बच्चों ने बहुत तंग किया है, या इस बच्चे ने ये शरारत की है। ये बातें बिल्कुल ना करें। और दूसरा ये है कि हस्बैंड से भी गिले शिकवे ना लेकर बैठें। जब सब लोग मौजूद हैं तो अपना एक अच्छा सा टाइम गुजारें, एक अच्छी अच्छी बातें करें और अपने अच्छे एक्सपीरियंस शेयर करें। और इसी तरह आपने जो नंबर 2 एक टॉपिक होता है ना, इस पे जैसे कि गीबत नहीं करनी, आपने किसी की बुराइयां नहीं करनी, आपने अपनी फैमिली के साथ बैठकर लोगों की बातें नहीं करनी कि फ़लाँ बंदा तो इस तरह है या वो फ़लाँ बंदी ये बातें करती है, वो इस तरह है। तो ये बातें बिल्कुल नहीं करनी, गीबत नहीं करनी, किसी की बुराइयां नहीं करनी। और नंबर 3 जो टॉपिक है ना, वो आपने ये बात नहीं करनी कि फ़लाँ चीज़ की ये कीमत चल रही है, फ़लाँ जगह सेल लगी हुई है या गोल्ड की क्या प्राइस चल रही हैं। इसी तरह देखें, इंटरेस्ट होता है बच्चों को, गाड़ियों की प्राइस वगैरह देखते रहते हैं, लड़कियां फ़ोन की देखती रहती हैं, या कपड़ों की ब्रांड्स के बारे में इंटरेस्ट होता है, वो डिस्कस करती रहती हैं। तो ये चीज़ें भी अवॉइड करें, डिस्कस करने का फैमिली टाइम में कोशिश करें कि ये बातें ना करें। और बल्कि 1 to 1 आप एक दूसरे के सामने बैठे हुए हैं तो एक दूसरे के लिए बैठे हुए हैं, तो अपना टाइम आप एक दूसरे को दे रहे हैं तो एक दूसरे की सुने, अपनी बात करें, पर्सनल बात करें, इंडिविजुअली आप एक दूसरे को जानने की कोशिश करें। आपकी लाइफ में क्या चल रहा है या आपके बच्चे की लाइफ में क्या चल रहा है, ये एक दूसरे को बताएं
اور ایک اچھا کوالٹی ٹائم سپینڈ کرنے کی کوشش کریں. اور اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ کسی اچھے سے 5 اسٹار ہوٹل میں جائیں، ڈائننگ کریں اور پھر آپ ایک اچھا سا بیٹھے ہوئے ہیں کوالٹی ٹائم سپینڈ کریں. یہ نہیں ہوتا، بلکہ آپ گھر میں بیٹھ جائیں جہاں پر آپ کمفرٹیبل ہوں، لاؤنج میں بیٹھ جائیں یا اپنے کسی بھی روم میں بیٹھ جائیں، چائے بنا لیں ساتھ، اور آپ ایک دوسرے کو بالکل آئی کانٹیکٹ ہو آپ کا، اور اس طرح آپ ایک دوسرے سے باتیں کریں. اور اس میں یہ ہے کہ آپ کو کوئی ایسی ارجنسی نہیں ہونی چاہیے، کوئی ایسی جلدی نہیں ہونی چاہیے کہ آپ نے 1 گھنٹہ بیٹھنا ہے، اچھا تو اب اتنا ٹائم رہ گیا، اچھا تو ٹھیک ہے اب اتنا ٹائم رہ گیا. یہ نہیں ہونا چاہیے. پرسکون ریلیکس ہو کر بیٹھیں، اور ایک دوسرے کے لیے آپ بیٹھے ہوئے نا تو پرسکون رہیں. اور ایک اگر فرد بات کر رہا ہے، کوئی اپنی بات شیئر کر رہا ہے تو اس کو فل فوکس سے آپ سنیں اور اس کو جاننے کی کوشش کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ انڈیویجول لائف شیئر کر رہے ہیں نا، آپ بیٹھے ہوئے ہیں اپنے بارے میں بات کر رہے ہیں، اپنے ایکسپیرینس شیئر کریں، اپنے پاسٹ کی شیئرنگ کریں. آپ کے پاسٹ میں کیا آپ کے ایسے اچھے اور کوئی ہیپی آپ کے ایکسپیرینسز رہے ہیں وہ ڈسکس کریں. تو یہ باتیں آپ کریں. اور جو باتیں آپ نے نہیں کرنی یہ تو میں آپ لوگوں سے پہلے ہی ڈسکس کر چکی ہوں. تو اس لیے آپ لوگ ایک دوسرے کے دیکھیں بہت سارے ایسے مسائل ہوتے ہیں، پرابلمز ہوتی ہیں جو کہ مصروفیت کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے شیئر ہی نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں. ظاہر ہے ہسبینڈ اپنی لائف میں بزی ہیں، ان کے اپنا بزنس ہے، جاب ہے، ٹائم ہی نہیں نکال پا رہے ہوتے. اور ہاؤس وائف ہیں، ان کی تو ظاہر ہے بہت ہی زیادہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، بچوں کو دیکھنا ہے، گھر کو دیکھنا ہے، گھر کے سارے کام دیکھنے ہیں، تو ظاہر ہے ٹائم ہی نہیں ملتا. اور پھر جو ٹائم ملتا ہے تو وہ ظاہر ہے انسان تھک جاتا ہے، ریسٹ کرتا ہے. تو ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے ضرور ٹائم نکالیں. اور اس سے اتنے سارے جو مسائل ہوتے ہیں نا جو ڈسکس ہی نہیں ہوئے ہوتے وہ ڈسکس بھی ہو جاتے ہیں اور ان کا سلوشن بھی نکل سکتا ہے. تو اس لیے اپنا فیملی ٹائم نکالنا بہت ضروری ہے. اور اگر آپ لوگ ڈیلی نہیں نکال سکتے تو ویک میں ایک بار ضرور نکالیں اور اپنے بچوں کو سنیں اور ان کو فوکس کریں کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں، ان کی لائف میں کیا پرابلم چل رہی ہیں یا کیا ان کے ہیپننگ ہے، کیا ان کا چل رہا ہے لائف میں، ان کے کون کون سے فرینڈز بنے ہیں. یا اسی طرح اپنے ہسبینڈ کو بھی کہیں کہ وہ بھی اپنے کوئی ایکسپیرینس شیئر کریں اور ان کو بھی بولنے کا موقع دیں. کیونکہ ہوتا ہے نا کہ ہم ایک مشین کی طرح کام کر رہے ہوتے ہیں. ہاؤس وائف گھر میں کام کر رہی ہیں اور ہسبینڈ ہیں وہ اپنے جاب میں بزی ہیں، اپنے بزنس میں بزی ہیں، بس وہ ایک مشینی لائف چل رہی ہے. اور جب بھی گھر پہ آتے ہیں جو بھی فری ٹائم ہوتا ہے تو وہ ظاہر ہے موبائل فون اٹھا لیا ہے اور بچے اپنے فون میں بزی ہیں، وائف اپنی فون میں بزی ہیں، اور اسی طرح ہسبینڈ بھی وہ اپنے فون میں بزی ہو جاتے ہیں. تو دیکھیں یہ ٹائم آپ نے صرف ایک دوسرے کو دینا ہے، ایک دوسرے کی باتیں سننی ہے اور اپنے اچھے ایکسپیرینس شیئر کرنے ہوتے ہیں وہ کریں. اور اس سے اتنے آپ دیکھیں گے نا آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کسی سے بھی بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جو آپ شیئر نہیں کر سکتے، جو صرف آپ اپنی فیملی ممبر سے بالکل فرینکلی شیئر کر سکتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی سنے، آپ نے کوئی ایسا ایکسپیرینس کیا ہے جو بڑا اچھا رہا ہے تو آپ وہ شیئر کر سکتے ہیں. اور آپ کو جس بھی ٹاپک پر بات کریں ہیں اس کو انٹرسٹنگ طریقے سے ایک دوسرے کو بتائیں. اور اسی طرح اگر ٹائم کم ہے، بات رہ گئی ہے، نماز کا ٹائم ہو گیا ہے یا نیند کا ٹائم ہو گیا ہے، تو نیکسٹ آپ جب سٹنگ کریں گے، نیکسٹ آپ جب بیٹھیں گے تو اس ٹاپک کو وہیں سے آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں. تو اس طرح آپ ایک دوسرے کے ساتھ بانڈنگ بھی اسٹرانگ ہو سکتی ہے. ایک ہاؤس وائف کی بھی ظاہر ہے سبھی بچوں سے ہوتی ہے، انڈیویجولی بھی وہ سب کی پرابلم سنتی بھی ہے اور ظاہر ہے ہر بچے کے ساتھ ماں اٹیچ ہوتی ہے. لیکن جب آپ سب کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور سب کی باتیں سن رہے ہوتے ہیں تو آپ سب کے لیے ہی امپورٹنٹ ہوتے ہیں. تو آپ ایک دوسرے کے قریب آنے کا آپ کو موقع ملتا ہے، آپ کی بانڈنگ اچھی ہو جاتی ہے. اور آپ یہ بھی ایک چیز نوٹ کریں گے کہ آپ کتنے فریش فیل کرتے ہیں، کیونکہ انسان کی نا یہ فطرت ایک نیچر میں ہوتی ہے یہ چیز کہ وہ نا اپنی فیملی کے ساتھ زیادہ کمفرٹیبل ہوتا ہے اور اس کو ایک انر جو سیٹسفیکشن ملتی ہے نا وہ صرف اپنی فیملی کے ساتھ ہی ٹائم سپینڈ کر کے ملنی چاہیے اور ملتی ہے. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور مجھے آپ اسی طرح سپورٹ بھی کریں. لیکن آپ نا کامنٹ نہیں کر رہے ہیں بالکل بھی اور نہ ہی لائک کر رہے ہیں. پلیز میری ویڈیوز کو فل واچ کیا کریں اور کامنٹ بھی کیا کریں. اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں
اور اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیں. اور اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی نیو ٹاپک ہے جو آپ چاہتے ہیں کہ میں وہ بھی یہاں پر ڈسکس کروں تو وہ آپ مجھے بتا سکتے ہیں. چلیں جی، مجھے دیجیے گا اجازت. اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں. اللہ حافظ.